अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, मुझे उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जैसा कि आप जानते हैं, हमने पीछे चैप्टर नंबर 6 पढ़ा। चैप्टर नंबर 6 में हमने मसनूई चांद के बारे में पढ़ा। मसनूई चांद क्या है, वो सारी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं। तो आज का जो हमारा चैप्टर नंबर 8 है वो है हमारी ग़िज़ा। हमारी ग़िज़ा, हमें कौन सी ग़िज़ा खानी चाहिए, वो सारी चीज़ें इसमें आ रही हैं। सबसे पहले तो आमादगी में हम देख लें, झैल के जदूल में चंद ग़िज़ाई अजनास के नाम अलग अलग हरूफ में दिए गए हैं। आप इनकी निशानदेही करके इनको दायरा बंद कीजिए। आपके लिए एक मिसाल दी गई है। मिसाल दी है चावल, जे अलिफ वाव ने लाम चावल। तो आगे मैंने बना दिया दूध, अंडा, पनीर, मक्खन। और ये चीज़ें क्या हैं, हमारी ग़िज़ा के लिए फायदेमंद हैं। आगे है, हम अपनी ग़िज़ा के बारे में पढ़ेंगे क्या है, क्या क्या ग़िज़ाएं हैं। ग़िज़ा इंसान की बुनियादी ज़रूरत है। ग़िज़ा इंसान की ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरत है। हम रोज़ाना कई तरह की ग़िज़ाएं इस्तेमाल करते हैं, यानी बहुत सारी ग़िज़ाएं हम इस्तेमाल करते हैं। लेकिन हमारे लिए क्या क्या ज़रूरी है, आगे बताते हैं। मास्टर साहब, अमजद सुबह आपने क्या खाया? मास्टर साहब पूछते हैं अमजद से। अमजद एक बच्चा है, उससे पूछते हैं आपने सुबह क्या खाया? अमजद बताता है मास्टर साहब मैंने सुबह चाय पी। नजमा एक छोटी लड़की है, वो पूछती है मास्टर साहब मैंने दूध का एक गिलास पिया। इकराम, मास्टर साहब मैं हर सुबह अंडा खाता हूँ। वो बोलता है कि मैं हर सुबह अंडा खाता हूँ। एक ने बोला मैंने चाय पी, एक ने बोला मैंने दूध का गिलास पिया, तो एक बोलता है मैंने अंडा खाया। तो आगे क्या, मास्टर साहब सब लोग हर सुबह एक ही किस्म का खाना क्यों नहीं खाते, जबकि दोपहर को सब लोग चावल ही खाते हैं। यानी जब सुबह जो होती है उसमें लोग एक जैसा खाना क्यों नहीं खाते, हालांकि दोपहर में तो सब चावल खाते हैं, जबकि दोपहर में सब लोग चावल खाते हैं। मास्टर साहब क्या बोलते हैं, चावल तो हम कश्मीरियों की आम ग़िज़ा है। चावल जो है वो हम कश्मीर के रहने वालों की आम ग़िज़ा है। लेकिन चावल के अलावा हम और भी बहुत सी किस्म के अनाज खाते हैं, बहुत सी चीज़ें जो है वो खाते हैं, जैसे दूध और दूध से बनने वाली चीज़ें, घी, मक्खन, पनीर वगैरह, गोश्त, मछली, दालें और सब्जियां। यानी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम क्या है चावलों के अलावा खाते हैं। वो कौन कौन सी हैं, घी हो गया, मक्खन हो गया, पनीर हो गया। घी हम किसी भी खाने में मिक्स करके खाते हैं, मक्खन भी, पनीर की सब्जी हम खाते हैं, गोश्त की बहुत सारी चीज़ें बना के खाते हैं, मछली खाते हैं, दालें बना के खाते हैं, और बहुत सारी सब्जियां हैं, सब्जियां खाते हैं। नाइमा एक बच्ची है, वो पूछती है मास्टर साहब क्या इतनी सारी चीज़ें खाना ज़रूरी है? मास्टर साहब आप बताते हैं बेटा इतनी सारी चीज़ें एक ही बार नहीं बल्कि हर रोज़ उनको बदलना ज़रूरी है। ये चीज़ें जो हैं वो एक बार नहीं खानी है। ये सारी चीज़ें, घी भी खा लो, मक्खन भी खा लो, पनीर भी खा लो, गोश्त भी खा लो, मछली भी खा लो, दालें भी, सब्जी भी, ये सारी चीज़ें एक बार खानी ज़रूरी है, तो हमारे लिए मुज़र हो जाएंगी। लेकिन जो है वो इनको बदलना चाहिए। हर चीज़ हर रोज़ मतलब बदल के खाना खाने चाहिए। हर चीज़ की इतनी ही मिकदार खानी चाहिए जितनी ज़रूरी है, यानी ज़्यादा नहीं खानी चाहिए, थोड़ा थोड़ा करके खाना चाहिए। नाज़मा एक लड़की है, वो बोलती है मास्टर साहब इन चीज़ों को बदलना क्यों ज़रूरी है, मतलब ये सारी चीज़ें जो हैं इनको हर रोज़ बदलना क्यों ज़रूरी है? मास्टर साहब बताते हैं हमारा जिस्म एक मशीन की तरह है, यानी जैसे एक मशीन है उसकी तरह उसको तवानाई यानी ताकत की ज़रूरत होती है। ये तवानाई उन्हीं ग़िज़ाई अज्जा से हासिल होती है जो मुख्तलिफ ग़िज़ाई अजनास में मुख्तलिफ किस्म के अज्जा पाए जाते हैं। यानी ये तवानाई जो है, ये ताकत जो है हमें उन्हीं ऐसी ग़िज़ाओं से हासिल हो सकती है जो ये में मुख्तलिफ जो है किस्म की अज्जा पाए जाते हैं, जो अभी गिनवाई, इन्हीं से हमें जो है वो हमें ताकत मिल सकती है। लेकिन वो ताकत हमें एक बार खाने से नहीं मिलेगी, बल्कि उसको हर रोज़ बदल के खाने से, जो हमारे जिस्म के आज़ा को तवानाई यानी ताकत हासिल होने और नशो नमा यानी बढ़ने, अपने हमारे जो आज़ा हैं उनको नशो नमा पाने में मदद देते हैं। इकराम एक बच्चा है, वो बोलता है मास्टर साहब वो ग़िज़ाई अज्जा क्या है? वो बोलते हैं कि ग़िज़ाई अज्जा क्या है? मास्टर साहब बताते हैं वो ग़िज़ाई अज्जा ये हैं, प्रोटीन, नंबर 1 प्रोटीन, विटामिन, हयातीन, नंबर 3 कार्बोहाइड्रेट नशास्ता, नंबर 4 रोगनियात यानी चर्बी, नंबर 5 मादनी नमक यानी नमक जो होता है, नंबर 6 पानी। ये सारी चीज़ें आ गई। जैसे एक आ गया प्रोटीन, विटामिन, उसके बाद कार्बोहाइड्रेट,
اور اس کے بعد رغنیات یعنی چربی اور معدنی نمک اور پانی. یہ جو ہے ہمارے لیے غذا جو ہے جو غذائی اجزاء ہیں جو ہماری نشو و نما ہماری طاقت کے لیے ضروری ہیں. جس غذا میں یہ چیزیں مناسب مقدار میں موجود ہو. اب یہ جو چیزیں ہیں نا یہ پروٹین وٹامن کی کبھی کبھی ہمیں کمی ہو جاتی ہے, کبھی ہمیں پانی کی کمی ہو جاتی ہے, کبھی پروٹین ہمیں کم ملتا ہے. یہ جو چیزیں ہیں کبھی ہماری جسم سے چربی کم ہو جاتی ہے اور کبھی بڑھ جاتی ہے. اس کے بڑھنے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم نے وہ غذا جو ہے ایسی غذا کھائی ہوتی ہے بہت زیادہ جس سے چربی ہماری جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. تو ان چیزوں کا ہمیں دھیان رکھنا. اب وہ ہمیں کون سی کھانی ہے؟ جس غذا میں یہ چیزیں مناسب مقدار میں ہو یعنی ضرورت کے مطابق ہو اس غذا کو متوازن غذا کہتے ہیں. یعنی اس غذا جو ہے متوازن غذا کہتے ہیں. جیسے متوازن غذا کھانی چاہیے مقدار میں. ہمیں ہمیشہ کیا کرنی چاہیے؟ ایک مقدار میں مناسب مقدار میں غذا جو ہے وہ کھانی چاہیے. ناظمہ ایک بچی ہے وہ بولتی ہے ماں صاحب ان غذائی اجناس میں جو اجزاء پائے جاتے ہیں ان کی کیا خصوصیات ہیں، ان کی کیا اچھائیاں ہیں، کیا ایسی ان میں اچھی چیزیں ہیں جو اس اجناس میں آپ نے ہمیں گنوائی ہیں. ماں صاحب بولتے ہیں لو سنو میں مختصر طور پر ان کی وضاحت کروں گا. اب کیا وضاحت انہوں نے کی ہے؟ جیسے پروٹین ہے. پروٹین کس کس چیز میں ہوتا ہے وہ بتایا. نمبر 1 پروٹین یہ گوشت، مچھلی، دودھ، انڈے، ترکاری، مٹر اور دالوں میں پایا جاتا ہے اور ہمارے جسم کو طاقت دیتا ہے. اب پروٹین کس کس میں ہوتا ہے آپ نے ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ پروٹین ہمیں کون کون سی چیزوں سے مل سکتا ہے. یہ گوشت میں ہوتا ہے، مچھلی میں ہوتا ہے، دودھ میں ہوتا ہے، انڈے میں ہوتا ہے، ترکاری میں ہوتا ہے، ترکاری آگے سبزی، مٹر اور دالوں میں پایا جاتا. آپ یہ مت سوچو کہ آپ گوشت کھاتے رہو گے دالوں کو ہاتھ نہیں لگاؤ گے. دال بھی ہمارے لیے ضروری ہے، انڈے بھی ہمارے لیے ضروری ہے، سبزیاں بھی ہمارے لیے ضروری. ان سب چیزوں میں کیا ہوتے ہیں؟ پروٹین ہوتے ہیں. اور اب آ گیا کاربوہائیڈریٹ. اب کاربوہائیڈریٹ کس میں ہوگا؟ یہ آلو، چاول، گیہوں، جوار وغیرہ میں پایا جاتا ہے. یہ آلو میں ہوتا ہے، چاولوں میں ہوتا ہے، گیہوں میں ہوتا ہے، جوار میں ہوتا ہے، پایا جاتا ہے. اس سے ہمارے جسم کو حرارت اور توانائی ملتی ہے. یعنی اگر ہم جو ہے یہ نہیں کھائیں گے تو ہمارا جسم جو ہے توانائی، ہمارے جسم کو حرکت جو ہے وہ نہیں ملے گی. روغنیات یعنی چربی. اب چربی ہماری جو ہے وہ کس سے بڑھتی ہے؟ یہ دودھ، مکھن، تیل، مونگ پھلی اور گوشت میں پائی جاتی ہے جس سے ہمارے جسم کو توانائی اور حرارت حاصل ہوتی ہے یعنی گرمی. یعنی یہ چربی جو ہے وہ کس سے ہمیں ملے گی؟ دودھ سے بھی ملے گی، مکھن سے بھی ملے گی. تیل ہم کھاتے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ جو بھی ہم سبزی گوشت وغیرہ بناتے ہیں دالیں ان میں تیل ہی ڈالتے ہیں. مونگ پھلی جو ہے اس میں بھی تیل ہوتا ہے اور گوشت میں پائی جاتی ہے جن سے ہمارے جسم کو توانائی اور حرارت حاصل ہوتی ہے. آگے آ گیا نمک. آپ نے پیچھے پڑھا تھا نا ابھی نمبر 4 آ گیا روغنیات معدنی نمک. تو ہمارے لیے جو ہے ہماری اس کے لیے معدے کے لیے جو ہے وہ نمک کیا ہے؟ نمک. اب یہ نمک کیا دیتا ہے؟ یہ پتے والی سبزیوں، دودھ، پالک، گڑ اور انگور میں پایا جاتا ہے. اب سمجھ آئی؟ یہ پتے والی سبزی جو آپ پتا سبزی آ گئی نا کڑم کی، یہ پتے والی سبزیوں دودھ میں، پالک میں، گڑ اور انگور میں پایا جاتا ہے. اس کے علاوہ انڈے، مچھلی اور گوشت سے حاصل ہونے والے فاسفیٹ بھی جسم کو طاقت بخشتی ہے. ہمارے جسم میں یہ کیا ہے؟ 65% پانی ہوتا ہے یعنی 65% جو ہے فیصد پانی ہوتا ہے ہمارے اندر جسم کے اندر. آگے آ گیا نمبر 5 وٹامن. ہمیں وٹامن بھری غذائیں کھانی چاہیے. وٹامن بھری ہمیں غذائیں جو ہیں وہ ان سے ہمارا جسم مختلف بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے. وٹامن کی کمی ہو گئی، آج بولتے ہیں وٹامن کی کمی ہو گئی، فلانے کو یہ ہو گیا وہ ہو گیا، فلانے اس کو یہ چیز ہے تو وٹامن کی کمی ہے، وٹامن کی ٹیبلٹیں کھاؤ، وٹامن کا یہ کھاؤ. اگر وٹامن کی ٹیبلٹ کھانے سے کھانی پڑ رہی ہے آپ کو تو اس سے وہ تو اس حد پہ پہنچی ہوئی ہے کہ آپ نے وہ چیزیں کھائی نہیں ہے نا، اسی لیے ہمیں وٹامن کی کمی ہوئی. اب وٹامن کی کمی ہمیں کیسے پوری ہوگی؟ وٹامن کی کئی قسمیں ہیں جن کو وٹامن A B C D اور وٹامن کہتے ہیں.
ہمیں وٹامن بھری غذائیں کھانی چاہیے، ان سے ہمارا جسم مختلف بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے۔ وٹامن کی کئی قسمیں ہیں جن کو وٹامن اے، بی، سی، ڈی اور وٹامن کہتے ہیں۔ ماسٹر صاحب، کیا وٹامن انہی غذائی اجناس میں پائے جاتے ہیں؟ اب ماسٹر صاحب یہی آپ کے دماغ میں آ رہا ہوگا، یہاں وٹامن کے بارے میں تو کچھ بتایا نہیں ہے کہ کون سی غذا کھانی چاہیے جس سے ہماری وٹامن جو ہے وہ پوری ہوگی۔ اب وہ بچہ پوچھ رہا ہے کیا وٹامن انہی غذائی اجناس میں پائے جاتے ہیں؟ یہ جو آپ نے چیزیں گنوائی ہیں انہی میں پائے جاتے ہیں؟ ماسٹر صاحب بتاتے ہاں، یہ سارے وٹامن مختلف غذائی اجناس میں مختلف مقدار میں پائے جاتے ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ ہم روز مختلف قسم کی غذائی اجناس کا استعمال کریں تاکہ ہمارے جسم کو غذائی اجزاء مناسب مقدار میں حاصل ہو سکے۔ یہ جو یہاں 4 قسم کی یہاں بتائی گئی ہیں سبزیاں، گوشت، دودھ، پالک، گڑ، انگور، تیل، مکھن، مونگ پھلی، گیہوں، چاول، یہ جو بتائی گئی ہیں ہمیں ہر روز کیا کرنا چاہیے؟ بدل بدل کے یہ چیزیں کھانی چاہیے، ان سے ہمیں وٹامن اے، بی، سی، ڈی جو بھی ہے وہ ہمیں پورا رہے گا، ہمیں کبھی بھی اس کی کمی نہیں ہوگی۔ سمجھ آ گئی پیارے بچوں؟ آپ نے کیا کرنا ہے، یہ جو سبق ہے اس کو اچھے سے پہلے سمجھنا ہے، پڑھنا ہے اور یہ ساری چیزیں یاد رکھنی ہے کہ ہمارے جسم میں کس کس چیز کی ضرورت ہے اور کس چیز کی نہیں ضرورت ہے۔ سمجھ آ گئی؟ تو اس سٹوری کو اچھے سے پڑھنا بھی ہے اور ساتھ ہی ساتھ اسے اپنی نوٹ بک کے اوپر اچھی تحریر میں لکھنا ہے۔ تو سمجھ آ گئی پیارے بچوں؟ اللہ حافظ، فی امان۔